अस्सलाम वालेकुम तमाम मोअज़्ज़ज़ सामीन, खुश आमदीद। रज़ी अपनी खाला के साथ काम करने लगा और कुछ ही देर में दोनों काम करके फ्री हो गए। शीरी को तो याद भी नहीं था कि आखिरी बार इसे इस कदर मज़ा कब आया था, क्योंकि रज़ी का अपने खालू से कहीं ज़्यादा बड़ा था। लेकिन एक बात तो तय थी कि शीरी अपने तौर पर यह फ़ैसला कर लिया था कि आज जो कुछ भी हुआ है ये आखिरी बार नहीं था। ये मज़ा नहीं इस कदर शदीद था कि शीरी को लत लग चुकी थी, जबकि दूसरी तरफ रज़ी ने पहली बार किया था या जिस औरत के साथ काम किया था वो औरत भी इस कदर खूबसूरत, हसीन और इसकी अपनी सगी खाला थी। शीरी ने कपड़े से अच्छी तरह साफ करने के बाद रज़ी के साथ बेड पर बैठ गई। खाला शीरी ने रज़ी के बालों में प्यार से हाथ फेरते हुए बोला, रज़ी बेटा, तुम ये ना समझना कि तुम्हारी खाला इतनी ही कोई चालू औरत है कि किसी के साथ भी काम कर लेगी। ये ज़िंदगी में पहली बार हुआ है कि मैं तुम्हारे खालू के अलावा किसी के साथ किया है। ये तो बस अकेले रहकर मैं अब थक चुकी हूँ, और ऊपर से तुम हो ही इतने प्यारे कि मुझसे रहा ही नहीं गया। इतने अरसे से तुम्हारे खालू घर नहीं आए तो तुम खुद ही सोचो, आखिर मैं जाऊँ तो जाऊँ कहाँ। मेरी तलब इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो बस तुम ये बात कभी किसी को भी ना बताना, ये हम दोनों का राज ही रहेगा। और बदले में तुम जब चाहो तो अपनी खाला से काम कर सकते हो, तुम्हें भी बहुत अच्छा लगेगा। रज़ी एक बार फिर सर उठाया और बोला, अब परेशान ना हो खाला, मैं ये बात किसी को भी नहीं बताऊंगा, और अब तो मैं रोज़ ही आपके घर आऊँगा और जी भर कर हम दोनों काम करेंगे। मेरा तो दिल ही नहीं भर रहा, ऊपर से आप हैं ही इतनी खूबसूरत, मैं तो रोज़ ही पहुंच जाऊंगा। और रज़ी खिलखिलाकर हंस पड़ा, जबकि खाला भी इसकी बात सुनकर एक कहका लगा कर बोली, तुम भी किसी से कम नहीं हो मेरी जान। आज तुमने खाला के घर जिस तरह काम किया, मेरा बस चले तो मैं तुम्हें अपने घर से निकलने ही ना दूं। बस तुम ये समझो, तुम्हें खाला की तरफ से मुकम्मल छूट है। तुम्हारा जब दिल करे तुम आकर खाला का काम कर सकते हो। तुम्हारी खाला हर वक्त अब तुम्हारा ही इंतज़ार रहेगा। रज़ी बोला, अगर आप बुरा ना माने तो आपसे एक बात पूछूं मेरी जान। अब तुम्हें किसी भी बात की इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, जो दिल में आता है पूछ लो। आपने कहा ना कि खालू इतने अरसे से घर नहीं आए, तो आपकी तलब इस कदर बढ़ गई है कि आपसे बर्दाश्त करना नामुमकिन हो गया था। तो आप अपने तलब को कम करने के लिए क्या करती थी? और मेरे अबू भी तो इतने अरसे से नहीं आए, तो क्या सवेरा बेगम की भी तलब इस कदर शदीद होगी, और वो क्या करती होगी? शीरी अपनी मदहोश आवाज़ में बोली, तुम अब मेरी ज़िंदगी में आ गए हो, अब तो मैं सोचना भी नहीं चाहती कि इतना अरसा मैंने कितना मुश्किल में गुजारा। वैसे पहले जब भी दिल करता था तो अपनी उंगलियों से गुजारा चलाना पड़ता था, या फिर कभी कभी किसी खीरे की सब्ज़ी से। और जहाँ तक रही तुम्हारी अम्मी की बात, तो आखिर वो भी इंसान ही है, इनका भी दिल करता होगा। और जहाँ तक मुझे याद है तो तुम्हारी अम्मी की तलब भी कुछ ज़्यादा ही रही है। मैं तो ये हैरान हूँ कि वो कैसे बर्दाश्त करती होगी। ज़ाहिर है वो भी उंगलियों पे गुजारा करती होगी, और तुम तो सोते भी अपनी अम्मी के साथ हो, वो बेचारी तो तुम्हारे सोने का इंतज़ार करती रहती होगी। वैसे एक बात बताओ, तुम जो मेरे पर फिदा हो चुके हो, तो अगर सवेरा को देख लो ना तो तुम पागल ही हो जाओ। वो तो मेरे से भी कई गुना ज़्यादा खूबसूरत है। जैसे ही रज़ी ने सवेरा बेगम के बारे में सुना तो इसने एक झटका खाया, जैसे शीरी खाला ने महसूस कर लिया, क्योंकि शीरी खुद अब फिर से तैयार होने लगी थी। वो चाहती थी कि रज़ी भी इसी तरह तैयार हो और एक बार फिर अपने घर में काम करना शुरू करे। शीरी सवेरा बेगम के बारे में बार बार बात करके रज़ी का जोश दिला रही थी। रज़ी पहले ही सवेरा बेगम के कपड़ों से खेल चुका था। दोस्तों, इस कहानी का बकिया हिस्सा अगले आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। रीमा एक दरमियाने ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। रीमा के अब्बू लाहौर की एक फैक्ट्री में मुलाजिम थे। डे नाइट ड्यूटी की वजह से वो अक्सर फैक्ट्री में रहते। इनका खुद का भी घर लाहौर में वाक़ई था। लाहौर फैक्ट्री से काफ़ी दूर था। रीमा की माँ हाउस वाइफ थी। रीमा एक 21 साल की खूबसूरत जवान लड़की थी।
دراز قد، سفید رنگت، گول چہرہ، شوخ بڑی آنکھیں، باریک ہونٹ اور کولہوں کو چھوتے ہوئے لمبے سیاہ بال۔ اس کے چہرے پر کوئی نشان نہ تھا سوا چھوٹے سے تل کے جو اس کے ہونٹوں کے قریب تھا اور خوبصورتی میں اضافہ کر رہا تھا۔ اسے اپنی خوبصورتی کا اندازہ تھا، اس کے ساتھ ساتھ اس کی سادہ پسند دوسروں سے الگ ہوتی جو اس کو اور حسین بنا دیتا۔ ریما نے خود بیوٹیشن کا کورس کر رکھا تھا اور اپنی کیئر خود کرتی تھی۔ اس کے علاوہ اس نے PA پارٹ سیکنڈ پیپر ابھی دے کر فری ہوئی تھی۔ اسے پڑھائی میں کوئی دلچسپی نہ تھی، اس کا شوق ناولز، سوشل ایپس اور بیوٹیشن تھا، اور اسی وجہ سے اس نے بیوٹیشن کا کورس بھی کیا اور گھر میں چھوٹا سا بیوٹی پارلر کا سیٹ اپ بنا دیا۔ اس سے 4 سال بڑا ایک بھائی کاشف ایک ہوٹل مینیجر کی جاب کرتا تھا۔ کاشف کی شادی کو بھی چند ماہ ہی ہوئے تھے۔ ریما سے 2 سال چھوٹی ایک بہن تھی، کرن، جو FSC پارٹ فرسٹ کی طالبہ تھی۔ کرن بھی حسن کے لحاظ سے ریما کے مقابل تھی، ایسے لگتا جیسے دوسری ریما ہو، لیکن اس کا قد ریما سے تھوڑا چھوٹا تھا۔ کرن زیادہ تر پڑھائی کو وقت دیتی تھی۔ سردیوں کی رات تھی، ریما اور کرن کا روم ایک ہی تھا۔ روم کافی بڑا تھا، دونوں کے الگ الگ بیڈ تھے جن میں کچھ فاصلہ تھا۔ جو ہمیشہ کی طرح آج بھی بیٹھی فیس بک دیکھ رہی تھی۔ اس نے بہت سی گروپ جوائن کر رکھے تھے جس میں کچھ اچھے اور کچھ برے تھے۔ آج اس کا موڈ کچھ عجیب سا تھا، بوریت کی تھی۔ وہ ایسے ایف اسکرول کر رہی تھی کہ اس کی نظر ایک رومانٹک تصویر پر رک گئی جس کے ساتھ ایک کہانی لکھی ہوئی تھی۔ وہ اس کو پڑھنے لگی۔ وہ پہلے بھی ایسی تصویریں دیکھا کرتی تھی لیکن اس طرح کی تحریر پہلی بار پڑھ رہی تھی۔ وہ کہانی کو پڑھتے پڑھتے خود کو کہانی میں محسوس کرنے لگی۔ اس کی دھڑکن تیز ہونے لگی، اتنا سردی کے ہوتے ہوئے اسے گرمی سی لگ رہی تھی، اور ایک ہاتھ سے کمبل کو خود پر اوڑھ کر رکھا ہوا تھا۔ وہ جیسے جیسے پڑھتی جا رہی تھی اسے اپنے اندر ایک عجیب سی فیلنگز کا احساس ہوتا جا رہا تھا کہ اچانک اپنے ٹراؤزر کے درمیان سے زور سے پکڑ لیا اور آنکھیں بند کر کے بیڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اپنے ہونٹوں کو دانتوں میں دبائے خود سے کہنے لگی، شٹ، نہیں، او پلیز نہیں۔ اسے ایسے لگا جیسے اس کے جسم سے کچھ بہہ گیا ہو۔ اسے سردی میں پسینہ سا آ گیا تھا۔ وہ دھڑکن کے صحیح ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ وہ اور آگے کہانی کو اب پڑھنا چاہ رہی تھی۔ اس کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ وہ آنکھیں بند کیے بیٹھی تھی۔ اسے اب خود پر غصہ آ رہا تھا کہ یہ کیا ہوا۔ اسی لمحہ میں اسے دوسرے ہاتھ سے پوسٹ پر لائک ہو گئی۔ پوسٹ کے لائک کا ساؤنڈ اس نے سن لیا تھا لیکن اس نے بند آنکھیں ابھی نہ کھولیں۔ کچھ پل بعد اسے آنکھیں کھولی، پوسٹ کو ان لائک کیا اور جلدی سے واش روم چل دی۔ فریش ہو کر آنے کے بعد اپنا موبائل دوبارہ اٹھا لیا۔ اس نے دیکھا کہ میسنجر ٹیکسٹ کا نوٹیفیکیشن آیا ہوا ہے۔ اس نے اسٹیج ریکویسٹ کو چیک کیا تو میسج کسی دانیال کا تھا جس کی وہ پوسٹ تھی۔ ریما نے دیکھا اور پڑھنے لگی، آپ نے پوسٹ کو لائک کر کے ان لائک کیوں کیا؟ کیا اتنا برا لگا؟ ریما کو میسج پڑھ کر غصہ آیا۔ پھر اس نے رپلائی دیا، نہایت ہی گھٹیا انسان ہو تم، اور ویسے ہی گھٹیا پوسٹ غلطی سے لائک ہوئی۔ اب ٹیکسٹ آئے اس سے پہلے کہ وہ کچھ لکھتا ریما نے میسنجر سے بلاک کر دیا۔ ریما نے ID اپنے نام سے بنا رکھی تھی۔ وہ کبھی اپنے چہرے کی تصویر تو نہیں لگاتی تھی، بس کبھی کبھی اپنے سائیڈ پوز میں لیے بالوں کی تصویر لگا لیتی، لیکن وہ میسنجر پر صرف جاننے والوں سے بات کرتی تھی۔ یہ صرف آج محض اتفاق تھا کہ اپنے کسی انجان کو جواب دیا، ورنہ وہ ہمیشہ اگنور کرتی۔ ریما نے موبائل کو ایک طرف رکھ کر لیٹ گئی اور کمبل کو خود پر اوڑھ لیا۔ وہ آنکھیں بند کیے کہانی کے بارے میں سوچنے لگی۔ دانیال 26 سال کا لڑکا تھا جو فیصل آباد کے ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ اس کے ابو گاڑیوں اور پراپرٹی کا کام کرتے تھے۔ دانیال ماں باپ کا اکلوتا تھا، دیکھنے میں سمارٹ سا تھا، چہرے پر ہلکی سی شیو، کالی نشیلی آنکھیں، ایک ڈمپل جو اس کے چہرے میں کشش بنا دیتا تھا۔ اس کی گندمی رنگت خود لڑکیوں کی کمزوری بن جاتی۔ اس کے علاوہ اس کے اندر لڑکیوں کو پھنسانے کی ایک مہارت تھی۔ خود بھی اس نے ماسٹر سائیکالوجی کیا تھا۔ وہ اکثر ان لڑکیوں کو ان سنگت سے
بچ کرتا، ان کی پروفائل دیکھتے کسی کو اپنی امیرت دکھاتا تو کسی کو اپنی رومانٹک لائف سنا کر فیلنگ جگاتا تو کبھی کسی کی دکھ بھری لائف سن کر اس کا سہارا بنا، لیکن حقیقت میں اس کا ایک ہی ٹارگٹ ہوتا، لڑکی کے ساتھ کام کرنا اور اس کی ویڈیوز اور تصاویر بنانا ہوتا۔ دانیال سوشل میڈیا پر یا حقیقی زندگی میں صرف خوبصورت لڑکیوں سے ہی دوستی کرنے کا شوق رکھتا تھا۔ وہ سوشل میڈیا پر بھی ایک بار تصویر لینے تک اپنی جھوٹی باتوں کا حال پچاتا رہتا اور جھوٹا اعتبار بناتا۔ لڑکی کے فیس کی تصویر لینے کے بعد وہ دیکھتا کہ آگے بات کرے یا نہ کرے، اسے اس بات کی فکر نہ ہوتی کہ لڑکی کہاں کی ہے، وہ بس ڈیٹ پلان کرتا اور اپنی گاڑی لے کر پہنچ جاتا۔ وہ ہر ایک لڑکی سے ایک یا حد 2 بار ڈیٹ کرتا اور بس اسے چھوڑ دیتا۔ دوستو، ہماری آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس کہانی کا بقیہ حصہ دیکھنے کے لیے انتظار کریں۔